کینیڈا میں کرونا بحران کے باعث مشکلات کا شکار ہوٹل انڈسٹری کے لیے خصوصی پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ عوام سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ کینیڈا ٹیک آؤٹ ڈے نامی پروگرام کے تحت ہر بدھ کو اپنے فیورٹ ریسٹورینٹ پر کھانے کا آرڈر دیں اور وہاں سے گھر بیٹھے ٹیک اوے سروس کے تحت کھانا وصول کریں۔ اس پروگرام کو ملک بھر کے ریسٹورینٹس اور مختلف تنظیموں کی حمایت بھی حاصل ہے۔ اس حوالے سے آج رات 8 بجے ورچوئل کنسرٹ بھی منعقد ہوگا، جس میں جم کارڈی، ایڈ رابرٹسن، برنی بینٹیل اور ٹام کورشن جیسے ستارے پرفارم کریں گے۔ ریسٹورینٹس کی نمائندہ تنظیم کے تخمینے کے مطابق کرونا بحران سے ہوٹل انڈسٹری کی 8 لاکھ سے زائد ملازمتیں متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔